السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته لي خمسة أطفي بها هر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة اے اشرف زمانہ زمانے مدد نما درہائے بستراز کلی دے کرم کشا سرورا شاہا کریمہ دستگیرا اشرفا حرمت روح پیمبر یک نظر کن سو ما ایک مرتبہ باواز بلند اس انداز کے ساتھ اس یقین کے ساتھ درود پاک پیش کرے کہ ہم یہاں سے پکارے وہاں وہ سنے مصطفیٰ کی سماعت پہ لاکھوں سلام. آئیے ایک مرتبہ درود شریف پڑھیے. اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. حمد کے آثار آپ کی سماعتوں کی دہلیز پر رکھتا ہو. اللہ رب العزت اپنے بندوں سے کتنا پیار کرتا ہے, بلکہ ایک نہیں, دو نہیں, تین نہیں, چار نہیں, ستر ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے کہ جس کو کوئی نہیں جانتا ہے اس کو رب جانتا ہے, جس کو کوئی نہیں جانتا ہے اس کو رب جانتا ہے. راز کو راز نہ سمجھو وہ سب جانتا ہے, کہ جس کو کوئی نہیں جانتا ہے اس کو رب جانتا ہے. راز کو راز نہ سمجھو وہ سب جانتا ہے. ارے مانگنا ہے تو اس خدا سے مانگو جو زباں پر آنے سے پہلے دل کی دعا جانتا ہے. مانگنا ہے اس خدا سے مانگو جو زباں پر آنے سے پہلے دل کی دعا جانتا ہے, کہ مخاطب ہے بندے سے پروردگار, مخاطب ہے بندے سے پروردگار. تو حسن چمن, تو رنگ بہار, تو معراج فن, تو فن کا سنگار. مصور ہوں میں, تو میرا شاہکار. یہ صبح یہ شام ہے, یہ دن اور رات, یہ رنگین دلکش اسی کائنات کے حور و ملائک جنات میں کیا ہے تجھے اشرف المخلوقات. میری عظمتوں کا حوالہ کہ تو ہی روشنی ہے اجالا کہ تو. ارے فرشتوں سے سجدہ بھی کروا دیا کہ تیرے لیے میں نے کیا نہ کیا. یہ دنیا جہاں بزم آرا گیا, یہ محفل یہ میلے یہ تنگا گیا. فلک کا تجھے شامیانہ دیا, زمین پر تجھے آبودانہ دیا. ملے آب ساروں سے بھی حوصلے, پہاڑوں میں تجھ کو دیے راستے. یہ سردی یہ گرمی یہ بارش یہ دھوپ, یہ چہرہ یہ قد اور رنگ روپ. درندے چرندے پر قابو دیا, تجھے باہی دے کر بازو دیا. بہن دی تجھے اور شریک سفر, یہ رشتے یہ ناتے یہ گھرانہ یہ گھر. کہ اولاد بھی دی دیے والدین, الف لام میم کاف رین غین. یہ عقل و ذہان شعور و نظر, یہ بستی یہ صحرا یہ خشکی یہ تر. کہ اس پر کتابیں ہدایت بھی دی, نبی بھی اتارے شریعت بھی دی. گرج کے سبھی کچھ ہے تیرے لیے, بتا بندے کیا کیا تو نے میرے لیے. بتا بندے کیا کیا تو نے میرے لیے. کہ راستے پہ جو بزرگوں کے چلتا ہی نہیں ہے, راستے پہ جو بزرگوں کے چلتا ہی نہیں ہے, جنت کا راستہ اس کو ملتا ہی نہیں ہے. کہ راستے پہ جو بزرگوں کے چلتا ہی نہیں ہے, جنت کا راستہ اس کو ملتا ہی نہیں ہے. وہ مخدوم کی چوکٹ کی ہوا کھاتے ہیں ہم لوگ, ہم لوگوں پر جادو ٹونا کوئی چلتا ہی نہیں ہے. ہم لوگوں پر جادو ٹونا کوئی چلتا ہی نہیں ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.